अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूं मुमताज़ सामल और आप हमें फेसबुक पे देख रहे हैं। ख़वातीन और हज़रात, लेट शादी जो है एक बहुत बड़ा मसला है। पाकिस्तान में जो वालिदैन हैं वो ये सोचते हैं कि बच्चा जो है वो अपने पाँव पे खड़ा हो जाए, अपना कोई कारोबार संभाल ले और जब वो कमाने के काबिल हो जाए तो उसके बाद उसको शादी के बंधन में जो है वो बंधा जाता है। लेकिन जो नेचर है, कुदरत है, उसके फ़ैसले कुछ और होते हैं। इंसान जो है वो जैसे जैसे अपनी जवानी की तरफ जाता है, उसके जो जिस्म में प्रोसेसेस जारी होते हैं वो कुछ और कॉल्स दे रहे होते हैं। हमारे साथ बहुत सारे मैच्योर दोस्त मौजूद हैं। राइट साइड पे अगर स्टार्ट करें तो कासिम बलोच साहब हैं, एजुकेशनिस्ट हैं, इनके पास बच्चे पढ़ते हैं, बच्चियाँ भी पढ़ती हैं। इनके तजुर्बात हम इनसे पूछेंगे कि आप क्या समझते हैं कि शादी जो है वक्त पे हो जानी चाहिए या नहीं। उनके साथ इस्माइल भट्टी साहब मौजूद हैं। भट्टी साहब अभी तक कमा रहे हैं, उनसे हम पूछेंगे कि आपके मसाइल क्या हैं। और हमारे साथ मनसब डोगर साहब मौजूद हैं। डोगर साहब जो हैं वो एजुकेशनिस्ट हैं, उनके भी तजुर्बात हैं, कुछ लोगों से मुलाकातें हैं उनसे भी उनका तजुर्बा पूछेंगे कि लेट शादी जो है उसके नुकसानात क्या हैं, क्या फ़ायदे हैं। ये लेफ़्ट हैंड पे जो बैठे हैं मोहम्मद रियाज फरीदी साहब। फरीदी साहब का बड़ा एक वास्ट एक्सपीरियंस है, साइकोलॉजी में भी समझते हैं और उसके अलावा इनके पास बहुत सारे तजुर्बात हैं। ये बिज़नेसमैन हैं और ये चीज़ें समझते हैं कि लेट शादी के फ़ायदे क्या हैं और नुकसानात क्या हैं। और उनके साथ बिल्कुल जो है वो नासिर शान साहब जो एजुकेशनिस्ट है, एग्रेरियन है और वो बिज़नेस भी कर रहे हैं और बच्चों को पढ़ाते भी हैं। तो हम सारे दोस्तों से कुछ सवालात पूछेंगे और आपके सवालात भी जो मेरे दिमाग में होंगे मैं भी अपनी राय दूंगा, लेकिन आपके सवालात भी मैं पहुंचाऊंगा। तो कासिम अली बलोच साहब से हम स्टार्ट करेंगे। तो कासिम भाई, आप ये बताएं कि लेट शादी के फ़ायदे क्या हैं, अगर फ़ायदे नहीं है तो नुकसानात क्या? सबसे पहले तो मैं सबसे बड़ा जो मसला है ना कि इंसान की शख्सियत क्या है। तो शादी करने के बाद जो आपकी एक जज्बाती कैफियत है ना, उसमें एक पॉजिटिव चेंज आता है। शादी एक परफेक्शन की तरफ ले जाती है, आपकी जो लाइफ में परफेक्शन है ना वो आती है। तो सबसे पहले तो आपकी जो जज्बाती तौर पर आपका जो रिदम है ना लाइफ के अंदर, वो एक फिट हो जाता है। और दूसरी बात ये कि अल्लाह ताला के नबी का इरशाद है कि शादी करने से इंसान एक मुकम्मल उसकी शख्सियत उभरती है, वो एक मुकम्मल इंसान बनता है। और हमारा दीन इसमें हमारी बहुत जो है ना रहनुमाई करता है कि शादियां वक्त पर होनी चाहिए। और शादी करने से आपकी मुआशरती इज़्ज़त बढ़ती है जनाब, आपके सोशल इंटरेक्शन ज़्यादा बढ़ते हैं, लोग आपकी कदर भी ज़्यादा करते हैं। मैं एक टीचर हूँ तो मेरे पास लोग अपने बच्चों को भेजते हैं, तो एज अ टीचर मैं फ़ील करता हूँ कि पेरेंट्स अनसिक्योर भी फील करते हैं। शादी इस हवाले से जो है ना आपके यूँ कह लें कि आपके प्रोफेशनल कैरियर में बहुत मेन रोल अदा करती है, ये भी बात है। और मजहबी लिहाज से भी हम सब जानते हैं कि जो है ना सुन्नत है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो जो सुन्नत को पूरा किया जाए तो इंशाल्लाह ज़िंदगी में दुनिया और आखिरत दोनों बन जाती है। क्या था कि प्रॉब्लम्स जो है इंसानी ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स जो है ना वो बेशुमार हैं। आप क्या समझते हैं लाइफ पार्टनर ऐड होने के बाद जो है वो मसाइल कहाँ तक हल हो जाते हैं, और शादी अगर जल्दी हो जाए तो आपकी ज़िंदगी में क्या उसका मस्बत असर होता है, मनफी असर होता है, आप क्या कहते हैं? शादी जल्दी होने के फ़ायदे हैं, नुकसानात नहीं हैं, बिल्कुल भी नहीं है। उसकी मेन वजह जो है वो ये है कि बंदा अपने काम पे फोकस कर लेता है, कारोबार पे फोकस करता है, उसका वो जो तरक्की की वो रेश होती है थोड़ी तेज़ हो जाती है। बंदा जो फजूल दोस्त हैं, फजूल जो काम है उनसे बंदा इज्तनाब करने लग जाता है। शादी का एक फ़ायदा तो ये है। दूसरा ये है कि बंदा रूहानी तौर पे स्ट्रॉन्ग हो जाता है, क्योंकि बंदे को तकरीबन जिस तरह मैदे के लिए ये खुराक जिस्म के लिए ये ज़रूरी होती है, इसलिए कुछ रूहानी जो होती है प्रैक्टिस उसके लिए भी ये ज़रूरी है शादीशुदा होना। मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि बंदा शादी के बाद तकरीबन 90% गुनाहों से महफूज हो जाता है। अगर ठीक जगह हो जाए, शादी आपकी सही तरह हो जाए, आपका जो लाइफ पार्टनर है वो ठीक हो, आपसे एडजस्टमेंट करे, आपसे वो क्या कहते हैं कि कंप्रोमाइज़ कर ले, तो शादी से बड़ी नेमत कोई नहीं है। ये अच्छी बात। अच्छा, इस्माइल भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इस्माइल साहब, मैं आपसे सवाल ये करूँगा कि लोगों का ये ख्याल बन चुका है कि आप इकोनॉमिकली अगर स्ट्रॉन्ग होंगे तो शादी आप निभा सकते हैं। आप क्या समझते हैं कि क्या पैसा ज़रूरी है शादी निभाने के लिए, या पैसा जिसके पास ना हो तो फिर वो क्या मतलब मसाइल ज़हनी तौर पे बंदा डिप्रेशन में जाता है? पैसा ज़रूरी है शादी के लिए, कामयाबी के लिए? मेरे ख्याल में जो रियाज भाई ने बात की है ना,
وہ بہترین بات نہیں ہے. وہ ایسے ہے کہ پیسہ حاصل کرنے کے لیے نا جی شادی بہت اہم ہے. بندے کا جو ٹائم نہیں ضائع ہوتا دوسرے کاموں میں, تو کام پہ فوکس ہو جاتا ہے یہ. ہاں جی, تو روزگار اچھا ہو جاتا ہے, اس کے بعد روزگار امپروو ہو جاتا ہے. میری یہ رائے ہے. یہ غلط ہے, شادی کر دینی چاہیے, وہ روزگار کمائے گا اس کے بعد. یہ میری رائے ہے. ڈاکٹر صاحب سے میں سوال کرتا ہوں. ناصر بھائی آپ یہ بتائیے پرسنلی, ابھی تک آپ کی بھی شادی نہیں ہوئی, مسائل کیا آتے ہیں؟ بندے کے پاس پیسے ہوں اور شادی نہ ہو پھر کیا مسائل آتے ہیں, اور پیسے بھی نہ ہوں شادی بھی نہ ہو پھر کیا مسائل آتے ہیں؟ اور آپ کیا سمجھتے ہیں کس عمر میں شادی ہو جائے تو بندہ کامیابی کے ساتھ اپنی زندگی بھی گزار جاتا ہے اور پیسے بھی کما لیتا ہے؟ جی بہت شکریہ ممتاز بھائی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ شادی کا جو مین ایڈوانٹیج ہے جی وہ یہ ہے کہ آپ کے اندر ایک ذمہ دارانہ سوچ پیدا ہوتی ہے. ٹھیک ہے, پہلے آپ جو ہے آپ کے اوپر اس طرح رسپانسبلٹیز آپ شاید فیل نہیں کرتے ہوں گے. جب شادی کے بعد آپ اوپر بچوں کی رسپانسبلٹی فیل کریں گے, آپ کے اپنے وائف کی, ریلیٹیوز کی, جس طرح آپ کو شادی کے بعد فیل ہوتا ہے پہلے آپ کی فیلنگ نہیں ہوتی ہوں گی. میں یہ سمجھتا ہوں ایک تو یہ ہے کہ آپ کی ایک ذمہ دارانہ سوچ پیدا ہوتی ہے. دوسرا اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج کے جس طرح کا آج کل کا ماحول ہے, حالات ہیں, سوشل میڈیا عام ہو چکا ہے, ٹک ٹاک ہے, فیس بک ہے, یوٹیوب ہر بچے کی ایکسیس میں ہے. تو اب یہ جو پہلے اور معاملات تھے, ٹھیک ہے, جس وقت یہ سوشل میڈیا اتنا فریکوینٹ اویلیبل نہیں تھا ہر بندے کو, تو آج کل تو بہت ضروری ہو گیا ہے کہ شادی جو ہے وہ ٹائم سے ہو جانی چاہیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت سے فیملیز میں یہ ایک ٹرینڈ ہے وہاں پہ, ان کے والد کی, اگر آپ کے والد کی بھی شادی لیٹ ہوئی, آپ کے دادا کی بھی لیٹ ہوئی, تو یہ کچھ فیملیز میں یہ ٹرینڈ چل رہا ہے آلریڈی. تو اس کو بریک ہونا چاہیے. آئیڈیل ایج تو یہی سمجھی جاتی ہے کہ 24-25 ایج جو ہے اس کے راؤنڈ وہ شادی کر دینی چاہیے بچوں کی. اور دوسرا یہ ہے کہ میڈیکلی اس کے بہت زیادہ ڈس ایڈوانٹیج کریٹ ہو رہے ہیں. ہم اس وقت جو فوڈ یوز کر رہے ہیں وہ ٹوٹلی پیورلی ان آرگینک ہے, اس میں کیمیکل یوز ہو رہے ہیں, اور وہ جو کیمیکلز ہیں وہ آپ کے جسم میں بہت زیادہ ایکسیسو ہارمون انڈیوس کر رہے ہیں. اور ہارمونل امبیلنس کی وجہ سے آپ جو ہے اگر اس طرف ٹائملی شادی کے اوپر نہیں جائیں گے تو آپ کے مینٹلی طور پر آپ کے فزیکلی بہت سی چینجنگز بلڈ میں آنا شروع ہو جائیں گی. اور دیکھیں جو ہارمونل امبیلنس ہے یا ہارمونز ہیں, یہ آپ کی سوچ کو کنٹرول کرنے میں ان کا بہت زیادہ رول ہے. اور اگر آپ یہ نہیں ہے کہ آپ ایک ریلیجیس تھاٹ سے اپنے تھاٹس کو ریوائیو کرنے کے لیے بہت جد و جہد کریں, ٹھیک ہے, آپ نمازیں پڑھیں, قرآن مجید کی تلاوت کریں, جو کچھ بھی مرضی کر لیں, ٹھیک ہے, جب تک آپ جو اللہ تعالیٰ نے ایک نیچر بنائی ہے, قدرت کا جو قانون ہے, قدرت کے قانون کو اسی کے مطابق آپ کو ڈیل کرنا ہے. ٹھیک ہے, قدرت کا قانون جو ہے اس کا ریلیجیسنس سے میرے خیال میں نا اس کا وہ ایک سیپریٹ ہے. عبادت کا ایک اللہ تعالیٰ نے ایک طریقہ بتایا ہے, ٹھیک ہے, نیکی کا طریقہ بتایا, اس کے سیپریٹ قوانین اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں. لیکن آپ کے ایک زندگی گزارنے کا آپ کے اللہ تعالیٰ نے آپ کی نیچر میں ایک چیز رکھی ہے, آپ نے اس کو پورا کرنا ضروری ہے. تو اس پہ بات تو بہت دیر تک کی جا سکتی ہے, ایک ٹاپک اسی طرح کا ہے, لیکن میں اس کو سم اپ اسی طرح کروں گا کہ ہمارے جتنے بھی سوشل ایشوز ہیں اس میں اگر آپ نے دیکھیں, جو میرے جو والدین ہیں میں نے ان کو دیکھا ہے بڑے قریب سے کہ ان کے جو مسائل ہوتے ہیں وہ آپس میں ڈسکس کرتے ہیں. ٹھیک ہے, میرے ابو پریشان ہوتے ہیں, وہ گھر ڈسکس کرتے ہیں, بچوں سے ڈسکس کرتے ہیں, فیملی میں, تو ان کے کافی سارے ان کو سجیشنز آتے ہیں. میرے خیال میں آپ کے جو لائف پارٹنر ہے اس سے زیادہ آپ کا کیئرنگ اور کون ہو سکتا ہے آپ کے ماں باپ کے بعد, تو بہن بھائیوں کے بعد, وہ آپ کا جو ہے فیملی کا بہت بڑا یونٹ ہے. ٹھیک ہے جی, تو آپ کے باہر کے جتنے معاملات ہیں, آپ کے بزنس ایشوز ہیں, یہ وہ آپ کو وہاں پہ بہت اچھا یعنی کہ اس کا ایک قسم کی تھراپی ملتی ہے گھر میں. تو میڈیکلی بھی یہ بہت ضروری ہو چکا ہے
اگر آپ اپنے آپ کو مذہبی طور پر جو ہے اسٹرانگ رکھنا چاہتے ہیں اس کے لیے بھی شادی ضروری ہے. میڈیکلی اگر اپنے آپ کو فٹ رکھنا چاہتے ہیں, آپ کا سوشل انٹریکشن ہر جگہ اچھا رکھنا چاہتے ہیں تو یہ بہت ضروری ہے. اگر آپ شادی شدہ نہیں ہیں, آپ کسی ایسی سوسائٹی میں چلے جاتے ہیں جو کہ ہمارے آج کل کے حالات کا تقاضا ہے, جہاں پہ فیمیل کا انٹریکشن بہت زیادہ ہے, تو آپ لامحالہ طور پر جو ہے گمراہ ہو سکتے ہیں, بڑی جلدی ہو سکتے ہیں. لیکن میں تو یہ سوچتا ہوں کہ ایک شادی نہیں, ایک سے زیادہ کرنی چاہیے. ٹھیک ہے جی, یہ ہمارے ایک شادی پہ آج کل جو ہمارے حالات ہیں, ہماری فوڈ ہے, ہمارا جو ماحول ہے, اور سب سے یہ چیز ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے اسٹیبلش کر دی. تو میں تو چاہتا ہوں, یہ تو رونا ہے ہی کہ ایک بھی نہیں ہو رہی, میں تو اس سے آگے بڑھنا چاہتا ہوں کہ ایک کی بجائے دو ہونی چاہیے سب کی. بڑے ناظرین بڑے ویلڈ پوائنٹس کے ساتھ جو ہے ناصر شان بھائی نے اپنی بات کو آپ تک پہنچایا. اچھا ڈوگر صاحب, آخری جو ہے نا اسپیکر ہیں ہماری اس آج کی گفتگو کے, آپ یہ بتائیں ہماری سوسائٹی میں شادی کو اتنا مشکل کیوں بنا دیا گیا؟ کیا سمجھتے ہیں آپ نے جب شادی کی یا آپ کی جب شادی ہو رہی تھی تو مشکلات کون سی برڈن دماغ پہ تھے, اور سوسائٹی میں آسان شادیاں کس طرح ہو سکتی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو ممتاز صاحب آپ کا شکریہ. جو ہمارے معاشرے میں آج کل چل رہا ہے, سب سے زیادہ جس سے پرابلم پیدا ہو رہے ہیں وہ جہیز کی لعنت ہے. کیونکہ ہمارے جو ہے نا وہ موسٹلی جو عوام ہے وہ تقریباً مڈل کلاس سے بھی نیچے ہے. وہ نہ تو ان لوگوں کی ڈیمانڈ پوری کر سکتی ہے لڑکے والوں کی, اور بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ لڑکی والوں کی بھی زیادہ ڈیمانڈ ہوتی ہے. جو عام آدمی یا مڈل مین جو ہے نا وہ نہیں پورا کر سکتا. ہم تقریباً جو بیٹھے ہوئے لوگ موسٹلی جو ہے نا وہ مڈل فیملی سے ہی, یا ابھی امپروو کر رہے ہیں تو پھر بھی وہ لوور فیملی سے نکل کر مڈل کی طرف آ رہے ہیں. تو سب سے زیادہ جو پرابلم آ رہی ہے وہ جہیز کا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ ہم نے اپنی اسلامی ویلیو جو ہے وہ کھو دی. کیونکہ اسلام کو ہم اگر اپنائیں نا تو آپ دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تعالیٰ کے بھی فرمان ہے کہ آپ اگر شادی جلدی کریں گے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے رزق کا وعدہ کیا ہے, تو وہ رزق اللہ تعالیٰ نے ہی دینا ہے. اور ہمارا آج کل کا ایمان یہ بنا ہوا ہے کہ پہلے رزق کماؤ پھر شادی کریں گے. اور والدین کا بھی یہی رائے ہے کہ آپ پہلے اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائیں, یا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر آپ شادی پہلے کر لیں گے تو میں رزق دوں گا. حالانکہ شادی کرنے کے بعد رزق بڑھ جاتا ہے. میرے خیال میں یہی پرابلم ہے کہ ہم جو معاشی طور پہ اور ایک وہ جہیز کی لعنت ہے, یہ دو مسائل بہت ہیں جن کی وجہ سے ہم ان مشکلات کا سامنا کرتے ہیں. جی ناظرین, یہ جتنی باتیں ہوئی ہیں ان میں یہ سمجھتا ہوں کہ بڑے ویلڈ پوائنٹس ہیں. یہ روٹ لیول کی باتیں ہیں جو آپ لوگ بھی جانتے ہیں, ہم بھی جانتے ہیں. تو کنکلوژن اس میں جو ہے ناصر شان صاحب, جی ناصر شان صاحب کچھ اپنے ریمارکس اور دینا چاہتے ہیں. جی میں اس میں یہ اضافہ کرنا چاہوں گا کہ اس میں اب جو ہے یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے ہماری سوسائٹی میں, اور اس پہ کمیونٹی لیول پہ باقاعدہ کمپین ہونی چاہیے. ہمارے سکولز میں, کالجز میں اس کے متعلق اویئرنیس ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, وہاں پہ سیمینارز ہونے چاہیے, ورکشاپس ہونی چاہیے. اس میں شرمانا نہیں چاہیے. ٹھیک ہے, ٹیچرز بہت بڑا رول پلے کر سکتے ہیں اس میں. ٹیچرز کو, اسٹوڈنٹ کو اس کے بارے میں اویئر کرنا چاہیے. پیرنٹس کو بلا کے پیرنٹس کو اس کے بارے میں کنونس کیا جائے, اور مختلف جو این جی اوز ہیں ان کو اس کے اوپر جو ہے فرنٹ پہ آ کے اس کے اوپر سیمینارز, اور بجائے اس کے کہ خدا نخواستہ کسی جگہ پہ بہت زیادہ کوئی اس طرح کے مختلف کوئی اسکینڈلائزڈ ایشوز آتے ہیں, میڈیا میں ریز ہوتے ہیں, تو بجائے اس کے کہ این جی اوز اس کو فالو اپ دینے کی بجائے جو اس کا ترقیات ہے, جو اس کا سلوشن ہے, اس کی طرف ان کو محنت کرنی چاہیے. اس کے علاوہ ہماری جو علماء کرام ہیں ان کو آگے آنا چاہیے. جمعۃ المبارک والے دن انہیں خطبات میں اس چیز کو اجاگر کرنا چاہیے. اور سب سے زیادہ جو ہماری گورنمنٹ ہے, گورنمنٹ کو اس کے اوپر کچھ ایسا قوانین, اس طرح کی لیجسلیشن لانی چاہیے کہ لیٹ سپوز کہ ایک بچہ جو ہے وہ اگر کسی پی پی ایس سی کے ایگزام میں اپیئر ہو رہا ہے یا این ٹی ایس کے, تو اس کو 7 ایکسٹرا مارکس دیے جائیں اس چیز کے. اگر وہ شادی شدہ ہے تو اس کو اپریشیٹ کیا جائے, اس کو انٹرویو میں اس کے سیپریٹ مارکس رکھے
होते हैं। इस तरह की कुछ लेजिस्लेशन करने से ही जो है लोग इनकरेज भी होंगे, मोटिवेट भी होंगे और थोड़ा बहुत लालच भी फील करेंगे जॉब का कि उनको जॉब के नंबर मिलेंगे, उनकी जॉब हो जाएगी। तो इस तरह की कम्युनिटी लेवल पे, गवर्नमेंट लेवल पे, मुख्तलिफ लेवल्स के इसके ऊपर प्रॉपर जो है कंपेन की ज़रूरत है। जी नाज़रीन, आपने बातें सुनी। नासिर शान साहब ने एक दफ़ा फिर बड़े खूबसूरत अंदाज से ये हल भी दिया कि हम इस सोसाइटी में इस तरह के वाक़यात से कैसे निपट सकते हैं। हमारे जितने भी एक्सपर्ट्स थे, हम आपके लिए रोज़ाना कोई ना कोई इशू लेकर आएंगे। और आज की अगर बात की जाए तो मेरे ख़्याल के मुताबिक शादियां जो है वो जल्दी हो जानी चाहिए, ज़िम्मेदारी इससे बढ़ती है, इंसान की शख्सियत उभर कर सामने आती है, बंदा जो है वो फोकस करता है अपने पॉइंट पे, अपनी जॉब पे, अपने काम पे। और इस अगर टाइम में हम देखें तो जवानी में सबसे जो बड़ा बंदे के दिमाग को प्रॉब्लम होता है, जो फोकस नहीं करने देता, वो यही होता है कि जो फीमेल की अट्रैक्शन होती है या मेल की अट्रैक्शन जो होती है फीमेल के लिए। तो मैं ये समझता हूँ कि सोसाइटी में वालिदैन को कामयाबी जो बड़ी अजीज़ रखी हुई है अपने बच्चों के लिए, कामयाब होने के लिए सबसे पहले इस बात पे सोचना होगा कि हमारे बच्चे जो है वो सबसे ज़्यादा वक्त किस चीज़ में ज़ाया कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा वक्त जो है वो किस चीज़ पे के बारे में सोच रहे हैं। हमारी सोसाइटी का ये अलमिया है नाजरीन, आप भी ये समझते हैं कि 99% हमारी सोचों में ये चीज़ें दाखिल हो चुकी हैं जिनका हल हम नहीं कर रहे। हम ऊपर से दरख्त को उसकी टहनियाँ उतार रहे होते हैं जबकि जड़ें उनकी जो हैं वो बढ़ रही हैं। हमारी सोसाइटी में इनकलाब लाने के लिए बड़ा ज़रूरी है कि अपने बच्चों की शादियाँ जल्दी की जाएँ और इससे एक बड़ा इनकलाब आएगा, एहसास ज़िम्मेदारी पैदा होगी और हमारी सोसाइटी जो है वो एक मुहज़्ज़ब और मुअद्दब सोसाइटी पैदा होगी और पाकिस्तान हमेशा इंशाल्लाह तरक्की करेगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।